नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि GHQ पर धरने की धमकी पर क्या खौफनाक जवाब आया है। इस हवाले से आला इजलास में क्या दो बड़े फैसले किए गए, मियां नवाज शरीफ के लिए क्या नई और हैरान कुन मुसीबत खड़ी हो गई है जिसका उन्हें अंदाज़ा नहीं था। वज़ीर आज़म इमरान खान ने क्या तीन मानी खेज नुकात उठाए हैं। मरियम नवाज को एक मैसेंजर के ज़रिए क्या पैगाम मिला है जिसके बाद वो गो स्लो की पॉलिसी अपनाने पर मजबूर हो गई हैं और मौलाना फजलुर रहमान इस पूरी सूरत हाल में कहाँ खड़े हैं। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी GHQ पर धरने पर क्या खौफनाक जवाब दिया गया है और मियां नवाज शरीफ को क्या नया और हैरान कुन धचका लगा है। आपको इस इशू के मुतल्लिक चंद अहम हकायक, उनकी दिलचस्प तफसीलात और कुछ अंदरूनी खबरें बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि एक इंतहाई अहम नौइयत का इजलास हुआ। ये इजलास एक ऐसे वक्त में हो रहा था जब PDM की वार्निंग्स और धमकियां फौजी क़यादत पर तनकीद से बढ़कर GHQ पर धरने तक पहुंच चुकी थीं। इस इजलास में एक आम तासुर ये था कि चूंकि अब तक फौज मुखालिफ तकरीरों पर कोई एक्शन नहीं किया गया, इसलिए PDM ख़ास तौर पर मौलाना फजलुर रहमान इस मामले को ईजी ले रहे हैं और उनका लहजा मज़ीद जारहाना होता चला जा रहा है। इस इजलास में कौन कौन शरीक था और इस इजलास में क्या दो बड़े फैसले हुए, उसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको इसी इशू के मुतल्लिक चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है, यानी जो ख़ास किस्म का सियाको सबाक है, उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि ब्रॉड शीट के मामले पर एक हैरान कुन पेशरफ्त हुई है। ये वो बरतानवी फर्म है जिसे शरीफ ख़ानदान के असासों का खोज लगाने की जिम्मेदारी दी गई थी। हुकूमत पाकिस्तान को लंदन हाई कोर्ट के फैसले के नतीजे में इस फर्म को 28.7 मिलियन डॉलर अदा करना पड़े थे। अब इस फर्म के सरबराह और CEO ने मियां नवाज शरीफ के मुतल्लिक कुछ नए और हैरान कुन दावे किए हैं। इन दावों में कुछ तहलका खेज इंकशाफात और इल्ज़ामात भी शामिल हैं। इससे पहले मियां नवाज शरीफ ने लंदन हाई कोर्ट के फैसले को शरीफ ख़ानदान की फतह और शरीफ ख़ानदान की बेगुनाही का सबूत करार दिया था। लेकिन अब इस मामले में एक नया और ड्रामाई मोड़ आया है। ये ड्रामाई मोड़ इस फर्म के सरबराह के इंकशाफात से आया है। ये इंकशाफात और इल्ज़ामात इस फर्म के CEO मुसावी की जानिब से आए हैं। मुसावी ने इंकशाफ किया कि जब उनकी फर्म शरीफ ख़ानदान के असासों का खोज लगा रही थी तो उस वक्त एक पुरस्कार शख्स ने उनसे मुलाकात की। इस शख्स ने अपना तारुफ मियां नवाज शरीफ के भतीजे के तौर पर करवाया। मुसावी का दावा है कि इस शख्स ने उन्हें कहा कि वो शरीफ ख़ानदान के असासों की तलाश तर्क कर दें, इसके बदले उन्हें रिश्वत और डील की ऑफ़र की गई। मुसावी के मुताबिक उन्होंने इस शख्स को जवाब दिया कि वो मुजरिमों के साथ डील नहीं करते। मुसावी का दावा था
کہ براڈ شیٹ سے معاہدہ ختم کروانے میں بھی شریف خاندان کا بڑا ہاتھ تھا۔ براڈ شیٹ اس معاملے کی تحقیقات کر رہا تھا کہ کیسے پاکستان سے لوٹی گئی رقم بیرون ملک منتقل کی گئی۔ موساوی نے الزام لگایا کہ شریف خاندان کے صرف برطانیہ میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں بڑے اثاثے موجود ہیں اور انہیں اس بارے میں بہت سی وضاحتیں دینے کی ضرورت ہے۔ موساوی نے میاں نواز شریف کے چند دن پہلے دیے گئے بیانات اور دعووں کو بھی مکمل طور پر مسترد کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ مکمل جھوٹ ہے کہ براڈ شیٹ نے شریف خاندان کو الزامات سے بری کیا۔ موساوی نے پرویز مشرف کے متعلق بھی کچھ انکشافات کیے۔ ان کا کہنا تھا کہ پرویز مشرف کی حکومت نے انہیں 200 پاکستانی شخصیات کے بیرون ملک اثاثوں کی کھوج لگانے کی ذمہ داری دی تھی۔ بعد میں اس فہرست سے کچھ لوگوں کے نام نکالنے کا کہا گیا لیکن انہوں نے اس سے انکار کر دیا۔ موساوی کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان کی احتساب عدالت پہلے ہی یہ واضح کر چکی تھی کہ شریف خاندان نے لندن فلیٹس چوری کے پیسوں سے خریدے تھے۔ اگر حکومت پاکستان کہتی تو براڈ شیٹ فلیٹس کی خریداری کے جو ذرائع ہیں ان کی چھان بین بھی کی جا سکتی تھی۔ براڈ شیٹ کے سی ای او نے یہ انکشافات لندن میں موجود سینئر صحافی عرفان ہاشمی کے ساتھ انٹرویو میں کیے۔ بہرحال واپس آتے ہیں کہ جی ایچ کیو پر دھرنے کی دھمکی پر کیا خوفناک جوابی رد عمل آیا ہے اور اس کے متعلق اہم اجلاس میں کیا فیصلے ہوئے۔ ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے کیا 3 معنی خیز نکات اٹھائے ہیں۔ ایک تو ان کا کہنا تھا کہ پی ڈی ایم جس طرح حاضر سروس فوجی قیادت پر الزامات لگا رہی ہے اور جس طرح آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کو نشانہ بنایا جا رہا ہے کسی بھی سول حکومت کے دور میں ایسا نہیں ہوا۔ فوج پر تنقید مارشل لا کے ادوار میں ہی ہوتی ہے۔ وزیر اعظم نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ مجھے کہا گیا کہ خواجہ آصف نے تو صرف 22 کروڑ روپے کی کرپشن کی، اسے کیوں گرفتار کر لیا گیا؟ یہ کیسی غیر اخلاقی حرکت ہے کہ ملک کا وزیر اعظم اور وزراء اقامے لیں اور نام نہاد نوکریوں کی آڑ میں منی لانڈرنگ کریں۔ وزیر اعظم نے دعویٰ کیا کہ بڑے بڑے سیاسی ڈاکوؤں کے جیل میں جانے کا وقت آ گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ چین اور سنگاپور میں بھی اسی طرح کرپشن ختم کی گئی۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ اسی نظریے کے تحت میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ اپوزیشن مجھے جتنا بھی بلیک میل کر لے میں اسے کسی قیمت پر این آر او نہیں دوں گا۔ اب واپس آتے ہیں جی ایچ کیو پر دھرنے کی دھمکیوں کے متعلق ہونے والے اجلاس کے معاملے پر۔ یہ اجلاس ایک ایسی صورتحال میں ہو رہا تھا جب راولپنڈی کی جانب لانگ مارچ اور جی ایچ کیو پر دھرنوں کی دھمکیاں دی جا رہی تھیں۔ خاص طور پر اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان نے انتہائی جارحانہ پالیسی اپنا رکھی ہے۔ جے یو آئی کے رہنما اب ہر پریس کانفرنس میں اور ہر جلسے میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو مخاطب کرتے ہوئے یہ الفاظ استعمال کر رہے ہیں کہ ان کی اصل تحریک جی ایچ کیو والوں کے خلاف ہے کیونکہ وہ مبینہ طور پر چھپ کر وار کر رہے ہیں۔ اب اس پس منظر میں ہونے والے اجلاس میں 2 بڑے فیصلے کیے گئے۔ ایک فیصلہ تو یہ تھا کہ اگر فوجی قیادت اور جی ایچ کیو کے حوالے سے نامناسب الفاظ استعمال کیے گئے تو فوراً ایکشن ہوگا۔ دوسرا فیصلہ یہ تھا کہ جے یو آئی نے انصار الاسلام کو اگر
حساس مقامات پر دھرنے یا کسی پرتشدد حوالے سے لانگ مارچ کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کی تو اس تنظیم کو کالعدم قرار دے کر اس پر کریک ڈاؤن کیا جائے گا۔ اسی اجلاس کے بعد وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا کہ اپوزیشن میں ہمت ہے تو وہ راولپنڈی کی طرف مارچ کر کے دکھائے۔ یہ اجلاس وزیر اعظم کی صدارت میں ہوا اور اس میں شیخ رشید سمیت 4 دیگر وزراء شریک تھے۔ دوسری جانب پی ڈی ایم کا کہنا ہے کہ حکومت ہمیشہ کی طرح ایک مرتبہ پھر فوج کی آڑ میں چھپنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔